अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें। मेरे अबू शफीक अहमद इसमें बामुसम्मा थे। उनसे ज़्यादा शफीक और मेहरबान बाप तो क्या, शोहर भी मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा। वो मेरी अम्मी के साथ हमेशा बहुत नरमी और मोहब्बत से पेश आए और कहीं ना कहीं ऐसे ही शोहर की ख्वाहिश मेरे दिल में भी रही। लड़कियां भी हमेशा अपने शोहरों में अपना बाप ही ढूंढती हैं शायद। हम दो ही बहन भाई थे। हमजा भाई मुझसे बड़े थे, उसके बाद मैं यानी नम्रा, और बस यही हमारे वालिदैन की कुल कायनात थी। अबू जो कि एक सरकारी महकमे में एक अच्छे ओहदे पर नौकरी करते रहे थे, सारी ज़िंदगी हलाल कमा के उन्होंने हमें खिलाया, हमारी बेहतरीन परवरिश की, तालीम और तरबियत की। मैंने एमएससी साइकोलॉजी कर रखी थी, जबकि हमजा भाई मैकेनिकल इंजीनियर थे, और ये अब्बू की दिन रात मेहनत का ही नतीजा था कि हम दोनों बहन भाई इतनी आला तालीम हासिल कर पाए थे। हमने भी माँ बाप को मायूस नहीं किया था, हर क्लास में अच्छे ग्रेड्स से पास होते आए थे। मैंने जैसे ही साइकोलॉजी में मास्टर्स किया, मेरे लिए असद का रिश्ता आ गया। अम्मी उन दिनों कुछ बीमार रहने लगी थी, उन्हें जिगर का और गुर्दों का आर्जा लाहक था, सो वो जल्द अज जल्द हमारी शादी के फ़र्ज से सुबकदोश होना चाहती थी। इसलिए मेरे लिए आने वाला पहला ही प्रपोजल कबूल कर लिया गया। असद जो कि एक अच्छे बैंक में एक बहुत आला ओहदे पे फाइज थे, उनकी वालिदा उनके बड़े भाई के पास कनाडा में रहाइश पजीर थीं। बहनें भी तमाम शादीशुदा थीं, वालिद हयात न थे। उनका रिश्ता थोड़ी छानबीन के बाद कबूल कर लिया गया। शादी के कुछ रोज़ बाद ही मुझे अंदाज़ा हो गया था कि असद कोई आसान इंसान नहीं होंगे और कोई बहुत शफीक और मेहरबान शोहर भी नहीं है। खैर, ऐसा भी नहीं था कि वो कोई बहुत ही बुरे शोहर थे, लेकिन उनका गुस्सा और तंज करने की आदत मेरे लिए एक मुस्तकिल ज़हनी टॉर्चर ही थी। फिर भी वक्त अच्छे से गुजर रहा था और कोई तंगी भी ना थी। मेरी शादी के कुछ रोज़ बाद अम्मी की तबीयत ज़्यादा ख़राब हुई और 3-4 माह के अंदर अंदर ही वो अल्लाह को प्यारी हो गई। ये सदमा अगरचे बहुत बड़ा था और नाकाबिले बर्दाश्त भी। मैं तो फिर अपने घर में थी। हमजा भाई और अब्बू इससे बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए थे। मेरी ज़िंदगी में महा के आने से मेरा दिमाग काफ़ी हद तक बदल गया और परेशानियां भी कुछ कम हुई। असद के तंज़ों से भी मेरा कुछ ध्यान हट गया और फिर अगले ही साल जैन की आमद से तो गोया मेरी ज़िंदगी ही बदल के रह गई। अब्बू के यहाँ भी कम ही आना जाना होता। ऊपर तले के बच्चे गोया ऐसे ही थे जैसे जुड़वां बच्चे होते हैं। उस पे असद बच्चों से कम न था। कोई कमी बेशी रह जाती तो माफ़ी तलाफी की गुंजाइश ही न थी। यूं तो मैं खुद भी हर चीज़ का बहुत ख्याल रखने वाली थी। घर की सफाई, बच्चों की देखभाल, खाना बनाना और इस सब से बढ़कर असद की हर चीज़ हर वक्त अपनी मुकर्ररा जगह पे मुहैया करना। इस सब में मैं बाज़ औक़ात हफ्तों बल्कि महीनों भी हमजा भाई और अब्बू का हाल अहवाल भी ना दरियाफ्त कर पाती। असद की वालिदा भी हमारी शादी पर ही आई थी। फिर वो वापस अपने बेटे के पास कनाडा चली गई। असद के साथ यूं भी किसी का गुजारा मुश्किल ही था, क्योंकि उनकी ज़ुबान बहुत तीखी थी। क्या बताऊं, शादी के शुरू के हनीमून का पीरियड तो असद के रवैये के तीखेपन को समझने में ही गुजर गया और बाकी के 4 साल उसको बर्दाश्त करने में। और शायद सारी ज़िंदगी में यूं ही खामोशी से कुड़ कुड़ के मिन मिन करके उसे बर्दाश्त ही करती रहती, अगर जो ज़िंदगी मुझसे एक बहुत बड़ा इम्तहान न मांगती। मेरी मोहब्बत का इम्तहान, मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत का इम्तहान। और इस इम्तहान में सुर्ख रूह होने की ख्वाहिश में आज मैं इस मुकाम पे आ खड़ी हुई थी कि मुझे अपने शोहर से शदीद नफ़रत महसूस हो रही थी। वो बोल रहा था और मैं सुनना नहीं चाह रही थी। जैन के कपड़े तब्दील करवा दो भाई,
कब से हवन्नकों की तरह मुंह खोले बैठी हो? असद ने तंज का तीर फेंका था, लेकिन मैं यूं ही बुत बनी बैठी रही। मुझे पिछले 4 सालों से इस बंदे के हर अंदाज का पता चल चुका था। इसकी नॉर्मल से नॉर्मल बात भी तंज से शुरू होती और तल्ख कलामी को पहुंच जाया करती थी। लेकिन आज मैं शायद पहली दफ़ा बीवियों की वही आम लिस्ट से बाहर निकल आई थी, जब वो शोहर की सख्ती से की गई बात पर घबरा के जल्दी से उनके हर हुक्म को बजा लाती हैं। मुझे इस शख्स से शदीद नफरत महसूस हो रही थी, जिसने कभी भी मेरे एहसासात की परवाह ही न की थी। और आज तो हद हो गई, बजाय मेरी तकलीफ को समझने के मुझे छोड़ देने की धमकी दे दी। मर्द के लिए ऐसी बातें करना कितना आसान होता है, और औरत की सारी वफाएं, खिदमतें, खलूस और मोहब्बतें सब कुछ पल भर में भुलाकर सिर्फ अल्लाह की तरफ से सौंपे गए एक इख्तियार को आसानी से हथियार समझ के इस्तेमाल कर लेते हैं। क्या सुनाई नहीं देता? जैन के कपड़े बदल दो, इतना गंदा हो रहा है, और जाके एक कप चाय भी बना दो। वो एक दफ़ा फिर मुझ पे चिल्लाकर रिमोट उठा के बेड के साथ टेक लगा के लेट गया, लेकिन मैं अनसुनी किए अनजान बन के बैठ गई। उसके पास बैठे जैन को भी मैंने हाथ तक न लगाया और वैसे ही चुपचाप बाहर आ गई। मुझे इस वक्त इतना दुख पहुंचा था कि मैं ना चाहते हुए भी ओवर रिएक्ट कर रही थी। मेरी सारी बुज़दिली ख़त्म हो गई। अब तो दिल चाह रहा था इस शख्स के मुंह से निकलने वाले एक लफ्ज़ पर भी 10 सुनाऊं। शायद उसे भी मेरे इस रवैये की तवक्को नहीं थी। अंदर से रिमोट ज़ोर से पटकने की आवाज़ आई और असद दंदनाता हुआ बाहर लाउंज में मेरे सर पे आके चिल्लाने लगा, तुम इंतहाई बददिमाग और फजूल औरत हो। जो बेटा अपने बाप को नहीं रख सकता, इतना कमाने के बावजूद, तो मैं कैसे रख लूं? मेरा घर ना सराय है और ना ही खिदमतें खल्क करने वालों का इदारा। बजाय बात समझने की बदतमीजी शुरू कर दी। हर वक्त जी हजूरी करने वाली, ऊंची आवाज में बात ना करने वाली, मिन मिन करती आवाज वाली बीवी की एक जरा सी हरकत पर असद के अंदर वाले शोहराना रोब को शदीद धचका लगा था। इसलिए उसे अना का मसला बनाकर लाउंज में मेरे सर पे चिल्लाने लगा था, तुम्हारा भाई बड़ा ही शातिर है, सारी जायदाद अपने बाप से हथिया कर अब उसे रखने पे भी राजी नहीं। तुम मोहतरमा, जिसे बाप ने एक फूटी कोड़ी भी नहीं दी, चली हो बड़ी हमदर्द बनने। वो मुंह टेढ़ा किए लड़ाका औरतों की तरह हाथ नचाते हुए बोला। उस वक्त कोई भी देखने वाला हंसे बगैर ना रह सकता था कि बैंक में एक अच्छे ओहदे पे फाइज एक पढ़ा लिखा मर्द जाहिलों की तरह बीवी पर चिल्ला रहा था। मिन मिन करती बीवी के मन की हालत क्या बदली। उसने बड़ी ही बहादुरी से शोहरे नामदार पर फिक्रा चुस्त किया। नतीजतन एक करारा सा थप्पड़ गालों पे पड़ा था और निशान छोड़ गया। शायद 4 सालों में ये पहला थप्पड़ था जो 4 उंगलियों के निशान छोड़ गया और मेरे दिल के चारों खानों में जहर उतार गया। मेरा दिल ही उलट गया, जैसे उचाट हो गया हर चीज से। तुम मर्द नहीं हो, कोई जंगली हो। जब खुद बुढ़ापे में जाओगे और तुम्हारी औलाद भी तुम्हारे साथ यही सलूक करेगी ना, तब पता चलेगा ये दुनिया मकाफाते अमल है। तुम और हमजा भाई अल्लाह की ज़मीन पे फिरौनों का किरदार अदा कर रहे हो। तुम लोग इसी तरह मुंह के बल गिरोगे जिस तरह अल्लाह का हुक्म है। मैं कमज़ोर औरत कुछ नहीं कर सकी, ना तुमसे मदद मिली ना अपने सगे भाई से। मैं उस बदनसीब बाप की बदनसीब बेटी, जिसे दुनिया की बेसबाती ने मगरिब से निकले घटिया रिवाजों में से एक रिवाज का हिस्सा बना दिया था कि जब माँ बाप बुढ़ापे में चले जाएं तो उन्हें ओल्ड होम में भेज दो। और फिर उस रिवाज को बकवास किस्म का एक ये टीका लगा दिया गया कि ओल्ड होम में बूढ़ों की बड़ी अच्छी देखभाल होती है और मशरकी ओल्ड होम में तो बुजुर्गों को ज्यादा तवज्जो दी जाती है। मेरा दिमाग इतने दिनों से इस कश्मकश में रह के पहले ही जवाब दे चुका था। असद के मारे थप्पड़ पर मैंने उसे बेभाव की सुनाई थी। अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डर भी दिलवाया था और आखिर में यहाँ तक कह दिया
رکھو اپنے بچے اور مجھے بھی میرے باپ کے ساتھ اولڈ ہوم میں جمع کرواؤ. ایسے ہم سفر سے بہتر علیحدہ زندگی ہی گزر جائے تو اچھا ہے، جو آپ کی تکلیف کو سمجھنے کی بجائے اسے مزید بڑھا دے. میں زور زور سے رو رہی تھی اور چیخ بھی رہی تھی. اندر کا لاوا اب پھٹا تھا اور اسد اب حیرت سے ہونک بنا میرا منہ دیکھ رہا تھا. اتنے زبردست رد عمل کی اسے توقع نہیں تھی. کیا نہیں دیا میرے باپ نے مجھے؟ اچھی تربیت تاکہ میں تم جیسے جاہل انسان کے ساتھ گزارا کر سکوں، اچھی تعلیم، ڈھیر سارا جہیز جس نے تمہارا گھر بھر دیا. جتنا جائیداد میں میرا حصہ بنتا تھا اسی منصفانہ تقسیم کے ساتھ مجھے دیا گیا، اور تمہارے جیسے لالچی شخص پوری جائیداد کو میرا حصہ بنانے پہ تلا ہوا ہے. جھٹ سے میرے باپ پہ الزام لگا دیا کہ اس نے مجھے کیا دیا. میں روتی جا رہی تھی اور بولتی جا رہی تھی. جو بچے والدین کو ذہنی مریض سمجھ کے اولڈ ہومز میں بھجواتے ہیں انہیں پہلے اپنے دماغ صحیح کروانے کے لیے پاگل خانوں میں جانا چاہیے. آپ کو، حمزہ کو، مجھے، ہم سب کو ایسے ہی کسی ماحول کی ضرورت ہے جیسا آپ لوگوں نے میرے باپ کے لیے سوچا ہے. پہلے ہم ٹھیک ہوں، پھر ہم اپنے بزرگوں کو بھیجیں جنہوں نے انہیں پلے پلائے ہٹے کٹے وجود بنا کے دنیا میں کھڑا کیا تھا. میں اس کا سراپا ہاتھ کے اشارے سے ناپتے ہوئے تنزن بولی. بلکہ اپنا خون پسینہ ایک کیا تھا ان کو پالنے کے لیے، محبتوں اور شفقتوں کی ایک علیحدہ دولت لٹائی، اور آج وہی بچے ان کو اولڈ ہاؤسز کی پاک لگا کر اچھا ماحول دینے کی کوشش کر رہے ہیں. انشاءاللہ جب آپ پر وقت آئے گا نا تو یہ ذہن آپ کو چھوڑ آئے گا اولڈ ہاؤس، اور آپ کی بیٹی یوں ہی اپنے شوہر کے سامنے چیخیں مار مار کے درخواست کر رہی ہوگی کہ میرے باپ کو اپنے گھر میں پناہ دے دو، اس پہ ظلم نہ کرو. اور یوں ہی اس کا شوہر اللہ کو بھلائے ایک با اختیار مرد کی حیثیت سے اکڑ میں آ جائے گا. میں ماہا کی طرف اشارہ کر کے بولی تھی. میں نے اسد کے مستقبل کا آئینہ شاید اتنی بے رحمی سے اس کے سامنے رکھا تھا کہ اپنی لاڈلی اور پیاری بیٹی کو بھی بددعا دینے سے نہ چوکی تھی. ہم عورتیں شاید غصے میں ایسے ہی ہو جاتی ہیں، اور جب کوئی بہت ہی جائز خواہش اس برے طریقے سے رد کی جائے تو شاید پاگل پن کا دورہ ہی پڑ جاتا ہے، جیسا اس روز مجھے پڑ گیا. یہ بولنے کے بعد تو ایک لمحے کو میرا دل بھی رک سا گیا. عجیب سی منظر کشی کی تھی میں نے اس کے مستقبل کی، جیسی زندگی آج میرا باپ گزار رہا تھا. بس لگا تھا پھر ہر انسان کی یہی زندگی ہونی چاہیے. جبکہ دوسری طرف اسد کے وسیلے شوہروں والے جو سارے جذبات بھڑکے ہوئے تھے نا، ٹھنڈے پڑ گئے، اور وہ ڈھیلے اعصاب کے ساتھ سخت شرمندہ ہوا. اچھا ٹھیک ہے، تم کل انکل کو ہمارے گھر لے آؤ، میں اتنا بھی برا نہیں ہوں. یار میں تو بس یہ کہہ رہا تھا کہ حمزہ کو بھی سوچنا چاہیے، آخر وہ بھی تو بیٹا ہے. اس وقت میں پرجلال قسم کی بیوی بنی ہوئی تھی اور میرا شوہر میرے سامنے من من کر رہا تھا، کیونکہ بالآخر جیت ہمیشہ صحیح اور اچھی بات کی ہی ہوتی ہے. میں اپنی جرات مندی پہ بہت مسرور تھی. اگر پہلے اتنی جرات دکھاتی تو اسد پچھلے 4 سالوں میں یوں ہی من من کرتا، مگر ایسا جذباتی اور دکھ بھرا موڑ تو کبھی آیا ہی نہیں تھا کہ یہ نوبت آتی. میں کیا الا بلا سوچے جا رہی ہوں. میں نے اپنے دماغ پہ ایک چپت لگائی. پچھلے 1 ہفتے سے میں سخت پریشان تھی. حمزہ بھائی کی شادی نینا بھابھی سے کیا ہوئی، وہ تو سارے رشتے ناتے ہی بھول گئے. اماں کی وفات کے بعد خود غرضی کی ایسی چادر لپیٹی کہ فعالی زدہ بوڑھے باپ کا وجود کھٹکنے لگا تھا. اور اللہ بیڑا غرق کرے ایسے لوگوں کا جنہوں نے بوڑھے والدین کو اس دھرتی کا بوجھ سمجھتے ہوئے اولڈ ہاؤس قائم کر دیے. ہمارے علاقے میں بھی ہمارے سٹی ناظم نے پیسہ بٹورنے کے لیے ایک جدید طرز کا عمر اولڈ ہاؤس بنا ڈالا، جہاں بوڑھے لوگوں کو ہفتے میں 1 دفعہ ٹرپ پر لے جایا کرتے، بس ان کی کفالت کرنے والوں سے پیسہ بٹورنے کا ایک بہانہ. اچھا کھلانے، ان کی کتابیں پڑھ کر سنانے اور کھیلنے کھلانے والا سسٹم بھی تھا، اور نہ جانے کیا کچھ. نینا بھابھی کو پتہ نہیں کہاں سے بھنک پڑ گئی اس فضول ادارے کی. انہوں نے نہ جانے کتنے ہی دلائل دے کر عامر بھائی جو میرے چچا زاد تھے
ان کو اس مسئلے میں گھسیٹا تھا اور حمزہ بھائی کو راضی کیا، اور شادی سے پہلے ہر دم ابا کی گردان کرنے والے حمزہ بھائی انہیں ادھر داخل کروانے کے چکروں میں پڑ گئے۔ جب بوڑھے باپ کی خدمت کرنے کے دن آئے تو ان کے ساتھ کیے جانے والے سلوک پر میں تب کے رہ گئی۔ یہ ادارہ آخر بے سہارا بوڑھوں کے لیے کیوں نہیں کھولا گیا؟ جن کی کفالت کرنے والے بیٹھے ہیں ان کے گھروں سے بوڑھے اکٹھے کیے جا رہے ہیں۔ مجھے اتنا دکھ اور صدمہ پہنچا، میں حمزہ بھائی اور نینا بھابھی سے خوب لڑی اور نتیجتاً یہ فیصلہ ہوا کہ ابا میرے ساتھ رہیں گے۔ آخر میں انہیں یہی الفاظ کہہ کے آئی تھی، ابا آپ جیسی ناخلف اولاد کے لیے بوجھ ہوں گے پر میرے لیے نہیں۔ میں اپنے ابا کو اپنے پاس لے جاؤں گی۔ میں اپنے شوہر کی طبیعت کو جانتے بوجھتے بھی جوش سے بولی تھی۔ حمزہ بھائی تو چپ رہے، لیکن نینا بھابھی نے جھٹ کہہ دیا، تو ہاں لے جاؤ، کرو تم بھی خدمت، آخر کو تمہارے بھی باپ ہیں، صرف حمزہ کے باپ تو نہیں۔ ہم بھی کون سا انہیں مستقل اولڈ ہوم بھیج رہے ہیں، ویکنڈ پر انہیں گھر ہی لے کر آنا تھا۔ ان کے لیے اچھی خاصی رقم جمع کروانی تھی تاکہ انہیں وہاں ہر چیز مہیا ہو۔ گھر میں تو انکل اکیلے ہی پڑے رہتے تھے، 100 چیز کی ضرورت پڑتی ہے، آیا بھی اکتا جاتی ہے انہیں سنبھالتے سنبھالتے۔ وہ منہ بنا کر بولی، ہم نے تو سوچا تھا ادھر دل لگ جائے گا۔ حمزہ بھائی پھر بولے، میں ان کی باتوں پہ کھول کے رہ گئی، خاص طور پر اپنے بھائی کی عقل پر تو خون کے آنسو رونے کو دل چاہ رہا تھا۔ بھلائی کا تو زمانہ ہی نہیں ہے۔ نینا بھابھی یوں اترا کر بولی جیسے بہت ہی نیک کام کیا ہو، شکریہ اس احسان اور بھلائی کا، لگتا ہے آپ کے خاندان میں یہ رواج خوب چلا ہوگا جو آپ یہاں آزمانے آ گئی ہیں۔ خاندان کی بات پہ ان کا بھڑکنا بجا تھا، بس پھر ہماری تو میں ہو گئی۔ حمزہ بھائی نے ہمیشہ کی طرح بیوی کا ہی ساتھ دیا، میں غصے میں تن فن کرتی گھر واپس آ گئی۔ ابا سے ملنے کی ہمت ہی نہ تھی۔ بوڑھے باپ کو کیسے دیکھتی جس کی اپنی سگی اولاد اتنی بری نکلی تھی۔ گھر آ کر میں نے رو رو کے اسد سے التجا کی تھی کہ ہم ابو کو ادھر رکھ لیتے ہیں، لیکن اسد بھی کوئی ٹیڑھی پسلے تھے، ہر مرد کی طرح صرف اپنے حقوق کا پتہ ہے، بیوی کے کسی حق کا نہیں پتہ۔ بیوی کی چھوٹی سی جائز خواہش پر بھی الٹا تانے میں نے۔ ایک تو نینا بھابھی کی طنز بھری فون کالز کا جواب دے دے کے میں تھک گئی تھی۔ اس روز بھی ان کی وہی بک بک تھی، کہاں گیا اب تمہارا جوش و خروش؟ مان گیا تمہارا شوہر، لے جاؤ باپ کو، کرو اب خدمت۔ انہیں تو بکواس کرنے کا موقع مل گیا اور میں اس روز ہمت کر کے اسد سے بات کر بیٹھی۔ روز ہی وہ 2 ٹوک جواب دے دیتے تھے۔ آج تیسری بات کی تو انہوں نے مجھے زبردست جھاڑ پلائی۔ میرا دل ہی بھر گیا۔ انتہائی دکھ سے میں نے اللہ کے حضور دعا کی کہ یا اللہ، کم از کم میرا شوہر ہی مجھے سمجھ جائے۔ میں کیا کروں؟ کہاں اپنے باپ کو لے کے رہوں؟ وہاں بھیجنے کو دل نہیں مانتا جہاں میرا بھائی انہیں رکھنا چاہتا ہے۔ میرا باپ لاوارث نہیں ہے، یا اللہ میری مدد فرما۔ اور پھر میرے دل کو ایسی لگی تھی کہ میں اپنا آپ بھی بھول گئی۔ آج تک اپنے لیے تو آواز اٹھائی نہیں تھی، آج اس ظلم کے سامنے جب بھائی بھابھی کوئی بھی نہ مانا تو شوہر کے سامنے دو بدو جواب دے دیے، اور اب اسد کے منہ سے نکلے الفاظ میرے لیے کتنے پرسکون تھے۔ اچھا ٹھیک ہے، اب زیادہ غصہ کرنے کی اور اکڑنے کی ضرورت نہیں ہے، جو تمہاری مرضی ہے ویسے ہی کر لو، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ جاؤ نمرہ، تم انکل کو لے آؤ۔ میرا دل ہلکا پھلکا ہو گیا تھا۔ میں نے جلدی جلدی ماہا اور زین کے منہ ہاتھ دھلا کر کپڑے پہنائے، خوشی خوشی اپنا ہینڈ بیگ اور چند چیزیں لی اور اپنے ہم سفر کی ہمراہ گاڑی میں بیٹھ کر اپنے باپ کو لینے چل دی۔ شکر ہے اس ذات پاک کا جس نے مجھے اس محاذ پہ کامیاب کیا، ورنہ قیامت کے دن بھی اللہ کے حضور ہی جواب دہ ہوتی۔ انہی کی خدمت میں سکون کا راستہ ہے، اور میرے پیار کی دنیا میں پہلا نام ہی والدین کا ہے۔ واپسی کا سفر پھر کتنا پرسکون تھا میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ ایک بہت بڑا بوجھ کندھوں سے ہٹ گیا تھا، ایسے لگ رہا تھا کسی بہت گھناؤنے گناہ میں مبتلا ہوں جس سے آج باہر نکل آئی ہوں۔ میں نے چپکے سے شوہر نامدار کی طرف دیکھا تھا، وہ بھی شاید میری باتوں کے زیر اثر اپنا محاسبہ کر رہا تھا۔ میں سوچ رہی تھی
کہ ایک لمحے کی تجزیہ نگاری انسان کی شخصیت میں پڑے کھڈوں اور ٹوٹی پھوٹی جگہوں کو بھی ہموار کر سکتی ہے۔ جہاں آج میں اپنے باپ کی خدمت کرنے کا موقع ملنے پہ خوش تھی، وہاں یہ بھی اطمینان میرے اندر سرایت کر رہا تھا کہ میرا شوہر میرے بھائی جیسا سنگ دل اور خود غرض نہیں، اس میں ابھی بھی اچھائی باقی ہے۔ بس ایسا ہے کہ بعض اوقات ہم خود ہی اپنے آپ کو خود ترسی میں مبتلا کر کے اپنے شوہروں کو ظالم بنائے پھرتے ہیں۔ اگر جو ہم خلوص اور محبت سے ان کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں تو مجھے یقین ہے کہ ان کے اندر چھپی اچھائی ضرور سامنے آئے گی۔ بہرطور ہیں تو وہ بھی انسان اور صاحب اولاد بھی، اور کوئی بھی نہیں چاہتا کہ اس کا بڑھاپا اولڈ ہوم میں گزرے۔ ابو کا کمرہ میں نے بہت اچھے سے سیٹ کیا تھا، ضرورت کی ہر چیز رکھی تھی، بچے بھی بہت خوش تھے، اور رات میں ابو کو ان کے پرسکون بستر پہ شب بخیر کہہ کے ہلکی لائٹ والا لیمپ چلا کر جب میں اپنے کمرے میں آئی تو مجھے لگا تھا آج میں نے دنیا جہان فتح کر لیے، کیونکہ میری ساری محبتیں آج ایک چھت تلے جمع تھی۔ میں سمجھ سکتی ہوں ہر عورت کے جذبات میرے جیسے ہی ہوں گے، لیکن عورتوں کے جذبات بعض اوقات مردوں کو سمجھ نہیں آتے۔ ہاں، لیکن سمجھانے ضرور چاہیے۔